بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس, امید ہے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ لوگوں کی زندگی خوشیوں کے ساتھ گزر رہی ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح کی زندگی ہمیشہ نصیب کرے اور نصیب کرتا رہے, آمین. آج ڈیئر میں ایک اور شعر کی تشریح اپلوڈ کرنے کی طرف لیے جا رہا ہوں آپ لوگوں کو, تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اس شعر کی تشریح بھی پسند آئے گی اور آپ اسے بھی استفادہ کرو گے, فائدہ اٹھاؤ گے انشاءاللہ. شعر کیا ہے آج کا؟ آج کا شعر ہے کہ نشہ عشق کا گر ظرف دیا تھا مجھ کو, نشے عشق کا گر ظرف دیا تھا مجھ کو, عمر کا تنگ نہ پیمانہ بنایا ہوتا. نشے کے معنی نشہ, مستی, خمار. عشق کا یعنی عشق کا نشہ. گر کے معنی ہے اگر. ظرف کے معنی پیالہ ہے یا برتن. دیا تھا مجھ کو یعنی مجھے عشق کا نشہ کا جو برتن تھا یا جو پیالہ تھا وہ مجھے تو دیا گیا تھا, لیکن عمر کا تنگ. عمر کا تنگ یعنی کم وقت, قلیل. نہ پیمانہ بنایا ہوتا ہے, پیمانہ کے معنی شراب کا پیالہ. یعنی اس کا مطلب کیا ہے, اس کی جو نثر بنتی ہے یا نثر, تو اس کی وہ کچھ یوں ہے کہ اس شعر میں شعر کہتے ہیں یا اس کا مفہوم یہ ہے کہ اے میرے پروردگار یا میرے اے میرے اللہ, اگر مجھے عشق کا نشہ حوصلہ, یا اگر مجھے یعنی اے اللہ اگر تو نے مجھے عشق و محبت کے لیے پیدا کیا تھا یا عشق و محبت کے لیے پیدا کیا ہے, تو پھر مجھے کائنات میں ایک لمبی عمر کیوں نہ عطا کرتے. یعنی ظاہری بات ہے کہ جس طرح مجھے پیدا کیا گیا تھا اور وہ صرف عشق کے لیے تھا, تو پھر ظاہری بات ہے کہ اس عشق کو سر انجام دینے کے لیے, اس کو پہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے پھر تو مجھے لمبی زندگی درکار ہونی چاہیے تھی. مجھے لمبی زندگی درکار تھی, لمبی زندگی مجھے چاہیے تھی کہ آپ کی طرف سے مجھے لمبی زندگی, طویل زندگی عطا ہوتی تو وہ اچھا ہوتا. اس کا تو یہی مفہوم تھا. اب اس شعر کی تشریح کی طرف آپ لوگوں کو لیے جا رہا ہوں. اس شعر میں شعر کہنا کیا چاہتے ہیں؟ اس شعر میں شعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر یہاں کہتے ہیں اور کچھ حسرتوں کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں, یعنی غم کا, خفا ہونے کا, اس طرح اب وہ اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں شاعر کہ اے اللہ اگر تو نے مجھے عاشق ہی بنانا تھا, عاشق ہی اگر تو نے مجھے بنانا تھا, یعنی عشق کا گر ظرف دیا تھا مجھ کو, یعنی اللہ تعالیٰ تو نے اگر مجھے عاشق ہی بنانا تھا تو پھر عشق کا سودا جب سوار کرنا تھا اور یا جو عشق کی ذمہ داری مجھے سونپی, آپ کی طرف سے ملنی چاہیے تھی یا مل رہی تھی یا ملنے والی تھی, تو کم از کم مجھے اس کے لیے اس کائنات میں لمبی عمر بھی عطا کرتے. یعنی ظاہری بات ہے کہ دنیا کا جو چھوٹا سا کام ہوتا ہے اس کے لیے بھی وقت چاہیے ہوتا ہے, اور پھر جب یہ کام ہو تو اس کے لیے شاعر کے ہاں شاعر حضرات کے ہاں یہ کہتے ہیں کہ یار ہمیں اس کے لیے لمبی زندگی ملنی چاہیے تھی تاکہ ہم اس کو صحیح طریقے سے سر انجام دیتے, صحیح طریقے سے پائے تکمیل تک پہنچاتے, تاکہ ہم پھر اپنے محبوب کو خوش کرتے. تو کہتے ہیں شاعر کہ پھر مجھے لمبی زندگی اگر آپ عطا کرتے, اگر تو عطا کرتے تو یہ اللہ وہ میرے لیے پھر اچھی ہوتی لمبی زندگی, تاکہ میں پھر صحیح طریقے سے اس عشق کو نبھاتا مطلب یعنی میں پورا کرتا, میں سر انجام دیتا. کیونکہ اس کائنات میں اس کا ایک مطلب تو یہ بھی ہے, عشق کی مجازی بھی یہ مطلب لیا جا سکتا ہے, لیکن یہاں اس کا مطلب عشق حقیقی بھی لیا جا سکتے ہیں. کیونکہ اس کائنات میں عشق حقیقی لیے, عشق حقیقی کے لیے اگر یہ اس شعر کا یہ مطلب اگر لیا جائے کہ محبوب کے لیے لیا جائے کہ محبوب کے ساتھ جب میں محبت کرتا ہوں وہ محبوب خوش نہیں ہوتا, وہ ان کے ساتھ لمبے لمبے جو مطلب ملاقات یا اس طرح یا لمبی لمبی زندگی اس کے لیے چاہیے ہوتی ہیں, اور پھر ان کے ساتھ وہ ڈھیر ساری گپ لگانا پڑتی ہیں اور بہت ساری باتیں کرنی پڑتی ہیں, تو اسی وجہ سے شعر کہتے ہیں کہ مجھے پھر وہ لمبی زندگی اگر مل جاتی تیری طرف سے تو وہ میرے لیے اچھا ہوتا. تو شعر کہتے ہیں کہ میرے لیے تو پھر طویل عمر کی ضرورت ہوتی ہے, اور کیونکہ میں اس کائنات میں عشق حقیقی لیے اگر مجھے لمبی زندگی عطا ہوتی تو میں کیا کرتا, میں عشق حقیقی کے لیے طویل عمر کی ضرورت مجھے ہوتی ہے اور مجھے ضرورت تھی, تاکہ پھر کیا ہوتا, تاکہ عشق کی لذتوں سے صحیح طور پر سے یا صحیح طور سے لطف اندوز ہو سکے. اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اگر میں مجھے اس کا مطلب اگر یہ عشق مجازی لیا جائے
کہ میں اس کے ساتھ میں وقت گزارتا، ان کو میں خوش کرتا، یا اس کے ساتھ ان کے ساتھ میں بات کرتا، اگر وہ وفا سے پیش نہ آتا تو جفا سے وہ پیش آتا، تو پھر یعنی یہ معاملے تو وہ بڑے طویل ہوتے ہوا کرتے ہیں، تو اس کے لیے بڑی لمبی عمر کی ضرورت تھی۔ تو اسی وجہ سے شعر کا یہی مطلب ہے۔ اور پھر اگر عشق حقیقی کا مطلب لیا جائے، کیونکہ عشق حقیقی مطلب یہ لیا جا سکتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ تو نے مجھے پیدا فرمایا تو پھر ظاہری بات ہے کہ میں نے تو تیری عبادت صحیح طریقے سے نہیں کی، تیری اگر میں صحیح طریقے سے عبادت کرتا اور تیری صحیح عبادت گزار میں بن جاتا اور میں تیرے لیے صحیح عبادت کرتا تو پھر کم از کم یعنی تو مجھے مل جاتا، یعنی کم از کم اے اللہ تعالیٰ میں تجھے تو خوش رکھ سکتا، لیکن میں تیرا قرب حاصل کرنے کے لیے میں صحیح طریقے سے عبادت کرنا چاہ رہا تھا، لیکن مجھے زندگی کم ملی تھی تو اسی وجہ سے میں صحیح طریقے سے عبادت بھی نہ کر سکا، تو ابھی عشق کے لیے میری زندگی کم ہے اور عشق کا جو سفر ہے وہ بڑا طویل ہے، کاش مجھے دنیا میں عشق کرنے کے لیے یہ لمبی عمر لمبی زندگی اگر عطا ہوتی تو پھر بہت اچھا ہوتا۔ ظاہری بات ہے کہ عمر جتنی بھی ہوتی ہیں وہ کم ہوتی ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں دعائیں دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو 500 سال زندگی عطا کرے، یا 100 سال ایک زندگی اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا کرے، تو یہ زندگی اگر لمبی بھی ہو جائے نا تو یہ زندگی تو ختم ہونی ہی ہے، اور اس دنیا سے تو چلنا ہے، اور اس دنیا کو تو ہمیشہ کے لیے یعنی اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے چلنا ہے، اور یہ دنیا کیا ہے، یہ فانی ہے۔ فانی کا مطلب کیا ہے؟ فنا ہونے والی زندگی، فنا ہونے والی دنیا، تو یہ فنا ہونے والی زندگی ہے، اور اس میں سے انسان جب آ جاتا ہے تو کبھی کبھار انسان اتنا زیادہ پھنس جاتا ہے یہاں کے عشق و محبت میں، یہاں کی اور جو رنگیلی ہے یا جو رنگینیاں ہیں، جو خوبصورتیاں ہیں گاڑیوں کی اور بنگلوں کی جو خوبصورتیاں ہیں، تو پھر انسان اس میں پھنس جاتا ہے، پھنس کے رہ جاتا ہے۔ اگر وہ اللہ تعالیٰ نے اسے عبادت کے لیے پیدا کیا ہوا تھا تو ظاہری بات ہے کہ انسان کو جب اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے تو وہ اپنی عبادت کے لیے اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے، لیکن انسان جب دنیا کے اور بکھیڑوں میں اور الجھنوں میں خود کو یعنی وہ پھنسانے کی کوشش کرتا ہے تو پھر انسان کے ساتھ کر کیا سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے یہاں اس شعر کا میں ایک شعر آپ کے سامنے لے آیا ہوں، اور اس شعر کا مطلب کیا ہے وہ اس شعر کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، اور شعر کیا ہے کہ عمر دراز مانگ کے لائے تھے چار دن، دو آرزوں میں کٹ گئے دو انتظار میں۔ تو مجھے امید ہے کہ اب اس شعر کی تشریح سے فائدہ ضرور اٹھاؤ گے۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔